سوالی نہ بن نہ عمر گواہ، مجھے علی کی قسم دست کبریا ہے علی. وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الكرام المنتقون الأجمعين، وزير شركاء مجلس جشن مولود کا، آپ کو مرائے کائنات سیدنا مولانا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ علیہ السلام، آپ کا دنیا میں تشریف لانا اور آپ کی ولادت کا یہ سہانا مہینہ اور دن مبارک، جو منتظر ہیں اس کو کہہ رہے تھے میرے آنے پر کہ آپ ہمارے اس چھوٹے سے امام بارگاہ میں آئے. بارگاہ در و دیوار کا نام نہیں ہوتا، بارگاہ قدر منزلت کا نام. 18 ذیلحج ہے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ کرام اور اہل بیت اطہار کے عمدہ کثیر بہت بڑی جماعت کو ساتھ لے کر حج سے واپس پلٹے ہجرت الوداع سے مدینہ تجربہ آتے ہوئے آپ نے مقامی غدیر پر کیا تھا اقدامات کی ذمہ داری، اس کے بعد آپ قیام فرما ہوئے خود کا احساس ہے شہادت کی شہادت دینے کے بعد آپ نے لوگوں سے پوچھا الستم طالبین انی اولا دبن دینین من انفسکم، الستم تشہدون انی اولا بالمؤمنین من انفسکم، کیا تم نہیں جانتے کہ میں مومنوں کی جانوں کے لیے سب سے زیادہ قریب ہوں. سب نے کہا یا رسول اللہ ہم جانتے ہیں، آپ نے فرمایا کہ آپ نے گواہی نہیں دیتے کہ میں مومنوں کی جانوں سے ہر شے سے بڑھ کر قریب تر اور عزیز تر ہوں. سب نے ہنس کیا یا رسول اللہ گواہی دیتے. یہ گواہی دے کر آپ نے حضرت علی کا ہاتھ پکڑا اور اپنے ساتھ کھڑا کر اور کھڑا کر کے ہاتھ بلند اور بلند کر کے صحابہ کرام کے اجتماع عام میں اعلان فرمایا من کنت مولاہ اس کا یہ علی ہوا، یہ نہیں تھا لیکن علی کائنات کیونکہ جس کا میں ہو رہا تو حضور پوری کائنات کے پا رہا اس کا علی نہیں ہو رہا، اور اب جس کا علی ہونا نہیں جس کا علی مولا نہیں اس کا سبب یہ ہے کہ اس کا نبی بھی مولا. ہاتھ اٹھائیے دعا کی رس کے اللہ عالم والا عالم نادا منصور من نصر وقت من فضل دعا کی رس کے بال تعالیٰ اللہ عالم والا والی تعالیٰ جو علی کو دوست رکھے تو اسی کو دوست رکھ،
بے شک. اب یہاں سے کچھ نتائج کر کے آپ کو بتاتا جاؤں. رواجوں میں رکھنے کی نبی کی دعا کبھی مسترد نہیں ہوتی, دعا کبھی رد نہیں ہوتی, نبی کی دعا مستجاب ہوتی. اور نبی کی زبان اقدس سے جو بھی کرتا ہے تو ضرور نبی مکرم خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم زبان اقدس جو بھی کرتا ہے وہ دعا بھی ہوتی ہے اور وہ اجازت بھی ہوتی ہے, دعا بھی ہوتی ہے وہ تقدیر. آپ نے عرض کیا باری تعالیٰ تو اس کو دوست رکھ جو علی کو دوست رکھ. دعا قبول ہوئی یا نہیں؟ دعا قبول ہوگی تو اب اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ اللہ اسی کا دوست ہے جس کا علی اللہ کی دوستی علی کی دوستی کے خلاف تلاش کرنا چاہے تو قیامت کے دن تک نہیں ملے. اللہ اسی کا دوست ہے جس کا علی دوست. اور یہ اشارہ کرنا کہ باری من بالا ہو, اس کا ایک معنی یہ بھی ہے کہ باری تعالیٰ تو اس کا ولی بن, تو اس کا ولی بن جس کا علی ولی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو علی کو ولی جانتا ہے اسی کا اللہ ولی ہے, علی کو ولی نہیں جانتا اسی کا, جو علی کو ولی جانتا ہے اسی کا نبی ولی ہے. خدا اس کا ولی ہے جس کا نبی ولی ہے. سو جس کا علی ولی نہیں اس کا نبی ولی نہیں, جس کا نبی ولی نہیں اس کا خدا. ولی علی کی ولایت کا انکار, علی کی ولایت کا انکار, ولایت مصطفیٰ کا انکار, علی کی ولایت کا انکار اس طریق پر ولایت خدا کا انکار. اسی کا ولی بن جو علی کو ولی جانے. اب اس کا مفہوم مخالف یہ ہوا کہ جو علی کو ولی نہیں جانتا خدا اس کا ولی نہیں ہوتا. پھر فرمایا وعاد من عادا, جو علی کو دشمن جانے تو اس کا دشمن بن. نبی کی دعا قبول ہوئی, جو نبی نے فرمایا اس کی روشنی میں جو علی کا دشمن ہے وہ خدا کا, جو علی کا دشمن ہے خدا اس کا دشمن. سبحان اللہ. منصور من نصر, اس کی مدد کر جو علی کی مدد کرے. محبوب من خذل, اور جو علی کی تلقیس کرے گستاخی کرے تو اس کو ذلیل کر. علی کا گستاخ اللہ کی بارگاہ سے ہوتا ہوا ذلیل کر. اسلام نے یہ اعلان عام فرمایا حضرت مولانا علی کو ولایت مطلقہ کا تاج پہنا. ولایت مطلقہ کا تاج پہنا دیا. سو حضور اسلام کو اسلام کی امت میں, حضور اسلام کی امت میں پوری کائنات میں حضور خاتم نبوت ہو گئے. نبوت ہو گئے اور من کنت مولا فعلی مولا کا اعلان فرما کر پوری امت کے لیے علی کو فاتح کی عنایت. Yeah.
جی سر. اور نبوت کا فیض امت تک پہنچانے کے لیے باب ولایت کو کھولا, اور علی کو باب ولایت کا فاتح قرار دیا. اب قیامت تک کوئی ولی نہیں بن سکتا جب تک ولایت علی کی خیرات. کوئی رمضان نہیں ہو سکتا ولایت علی کے بغیر, کوئی قطب نہیں ہو سکتا ولایت علی کے بغیر, کوئی غوث نہیں ہو سکتا ولایت علی میرے نام کیسا محمد میں قابل ہوں روحانی طریقہ تک اور مرید ہوں حضور صلی اللہ علیہ وسلم شیخ عبد القادر جیلانی کا. وہ غوث اعظم کا رتبہ یہ ہے کہ تمام کائنات کے اولیاء غوث اعظم کے نیچے ہوتے, تمام کائنات کے اولیاء. آپ نے فرمایا قدمی حاضری انا رتبت کل ولی اللہ, میرا یہ قدم ہر ولی کی جنت پر. غوث اعظم وہ ہے کہ اس کا ان کا قدم ہر ولی کی گردن پر ہے, تو ہر ولی کی گردن پر جس کا قدم ہو وہ غوث اعظم ہے. اور غوث اعظم کیسے ہوئے؟ علی کا قدم غوث اعظم کی گردن. جسے سرکار بغداد حضور غوث اعظم بنے, جس سے حضرت خواجہ اجمیر مرین بھی چشتی بنے, جس سے بابا فرید لنکشتر بنے, حضرت بہاءالدین نقشبند بنے. یہ کل دنیا کے اولیاء جس طریق پر ولی بنے وہ طریق چین کیا ہے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا قدم حضرت علی کی گردن پر, علی کا قدم حضرت غوث اعظم کی گردن پر, اور علی کا قدم ہر ولی ہے. اور میں اللہ کی عزت کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ امر واقعہ ہے کہ حضور کی عمر میں اب کوئی ولی نہیں بن سکتا جب تک سیدنا علی کے خدا کی عنایت کی بے شک علی میرے بعد ہر مومن کا ولی ہے. جو شخص علی کی عنایت سے آنکھ چرائے, علی کی عنایت سے گردن پھیرے, علی کی عنایت سے کترائے, اسے معلوم ہونا چاہیے یہ گردن پھیرنا ولایت علی سے نہیں فرمانی نبی سے نہیں, ولایت علی سے گردن پھیرنا. اس لیے آقا علیہ السلام نے فرمایا الناس من شجر شتا, انا وعلی من شجرۃ واحدۃ. انسان لوگ الگ الگ درختوں سے ہیں اور میں اور علی ایک درخت. اب یہ جو پیمانہ میں نے عرض کیا یہ میں نے قرآن و حدیث کے مطالعہ سے اپنے فہم سے اخذ نہیں کیا, ڈیرائیو میں نے نہیں کیا. یہ وہ پیمانہ ہے جو براہ راست تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم آقا علیہ السلام نے فرمایا علی خطاب کرتے ہیں اور میں اللہ یحب علی جن اللہ مؤمن فرمایا علی میں پہچان بیان کرتا ہوں امت کے لیے کہ سوائے مومن کے علی تجھ سے محبت کوئی نہیں کر سکتا.
سبحان اللہ. فرمایا کہ مومن مومن علی کی محبت کے بغیر رہ نہیں سکتا, جیسے مچھلی پانی کے بغیر, مومن علی کی محبت کے بغیر رہ نہیں سکتا. یہ علامات ایمان میں سے, اور منافق کی مجبوری بھی یہ کہ وہ علی کے دوست کے بغیر علامات کے نفاق سے. علی کا ذکر ہو, علی کی شان بیان ہو, چہرے پہ علی کا ذکر ہو اور چہرے پہ خشکی اور اس پر آپ نے لفظ بولا دائیہ اتحاد امت. لوگ اپنے پیٹ کے لیے امت کو چھوڑ دیں, اور جو لوگ پیٹ کو دین سے نکال کے پھینک دیں وہ پھر امت کو جوڑ دیں. جب سے دین ذریعہ معاش بنا, لوگوں نے روزگار اور معاش کا ذریعہ, کمائی کا ذریعہ بنایا, اس وقت سے چھوڑنے کا مشہور. اب میں جوڑنے کی بات کروں کیا, جوڑنا یہ ملک ہے جس پر ہر کوئی متفق ہو, جس پر کوئی اختلاف نہ رہے, اسی پر جوڑا جاتا ہے. سب جوڑنے کے لیے حدیث کوٹ کر رہا ہوں. ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا وہ بیان کرتی ہیں, بیان کر رہا ہوں اہل سنت کی کتب حدیث. جعفریہ کتب حدیث سے ہو تو کوئی کہے گا کہ یہ تو انہوں نے پڑھ لی اور اگر روایت کریں بیان ہو امام حسن اور حسین کا تو کہیں گے باپ کی بات کہی ہے. عائشہ صدیقہ کی بات اس لیے میں نے کہا جوڑنا چاہتا ہوں. کیا فرمایا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں, کان ابو بکر, ابھی عمل کس کا, روایت ان کی اور عمل بیان ہو رہا ہے ابو بکر صدیق. جوڑنے کی بات آ رہی ہے, روایت حضرت عائشہ صدیقہ کی عمل سیدنا ابو بکر صدیق فرماتی ہیں کہ حضرت ابو بکر صدیق میرے بارے میں کرامی ہر وقت میں دیکھتی جب بیٹھتے اور اس مجلس میں علی بھی ہوتے تو میں دیکھتی کہ حضرت ابو بکر ہر وقت علی کا چہرہ دیکھتے. اس کی کوئی خاص وجہ ہے؟ آگے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ گھر کے اندر بات ہو رہی ہے, کوئی تیسرا آدمی موجود نہیں ہے. تو جو جواب سیدنا ابو بکر صدیق نے دیا اس کو لے کر حضرت عائشہ صدیقہ نے سارے جہان کو بیان کرنے کی بات تھی, پسند نہ کرتی تو بنی کی تیسرا بندہ سننے والا, انہوں نے سارے جہان میں راز افشا کر دیا. آپ نے فرمایا دیکھیے عائشہ, اس لیے ہر وقت علی کا چہرہ دیکھتا ہوں, اس رب کی عزت کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے, میں نے سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول, میں نے اپنے کانوں سے تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کو سنا, آپ نے فرمایا النظر الى وجه علی کے چہرے کو دیکھنا. عبادت کرتا ہوں علی کے چہرے کو.
سے روایا انہوں نے جب یہ حضرت ابو بکر صدیق نے فرمایا حضرت عائشہ صدیقہ روایت کرتی ہیں ایک بات میں نے بھی حضور سے سنی وہ بھی دنیا کو بتا دی سارے دنیا گھر میں زوجہ ہیں بیویاں شوہر سے باتیں سنتی نہیں کوئی تیسرا بندہ تو موجود نہیں ان کی مرضی دنیا کو سنا دیں مرضی چھپا میں نے جملہ بولا تھا جو وہ لوگ جو حضرت عمر بن عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فرمان کو بڑا مزہ دیتے ہیں اور دینا چاہیے ان کے لیے توجہ طلب بات ہے کہ حضرت عائشہ صدیقہ نے فرمایا کیا ہے آؤ ان کو عائشہ صدیقہ کا عقیدہ اپنا لو جن کے چہرے کو سیدنا ابو بکر صدیق عبادت کی نیت سے ڈٹے اس علی کی ہدایت کا انکار بھائی تعالیٰ ایسی عبادت وہی کر گئے جو اس دور میں تھے ہم تو آج چہرے کو تک نہیں سکتے عائشہ صدیقہ نے فرمایا تم دوسری عبادت کر لو میرے آقا نے یہ بھی فرمایا کہ ذکر والی یہ عبادت تم کو کھڑا نہیں سکا وہ ذکر کرے گا کرام اگر پہچاننا ہوتا اور کسی کے نام لینے سے اس کا منافق ہونا پہچانا نہیں جاتا تھا وہ چھپا لیتا تھا وہ چھپا مگر جب علی کا ذکر کرتے اور شان بیان کرتے منافق چھپ نہیں سکتا نام منافق کا پہچان ہے اس کے چہرے پر بڑے بڑے بنی کا اور مومنوں کو پہچاننے کے لیے علی کا نام لے تو فرجے رکھے ایسا کیوں ہوتا آقا علیہ السلام کے لیے پہنانا عمر فرما دیا آقا علیہ السلام نے فرمایا من حب علی جن فقد حب علی ومن حب علی فقد حب اللہ ومن حب غزا علی جن فقد حب غزانی ومن حب غزانی فقد حب غزانی جس نے علی سے محبت کی اس نے مجھ سے مجھ سے محبت کی اس نے اللہ جس نے علی سے بول رکھا اس نے مجھ سے بول سے بول رکھا اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس نے عزیز نے کہا کہ ناپاک زبان پر علی کا نام آ نہیں سکتا ایک حدیث میں تو ناپاک زبان تو چھوٹی چیز ناپاک زبان تو چھوٹی چھوٹی چیز ہے ایک مقام پر حدیث میں آقا علیہ السلام نے فرمایا فرمایا جو میری آل بیت سے بغض رکھے وہ حلال نہیں گستاخی کرتا تھا اور اس کی ہر گستاخی پر قرآن میں رد آیا وہ جب گستاخی میں بڑھ گیا ہے بغض میں گستاخی میں بڑھ گیا ہے اللہ پاک نے بھی فرمایا بِذُلٍّ بَعْدَ ذَلِكَ ظَلِيمٌ یہ سارے برے بد کرداریاں اس کی جب وہ گستاخی سے بڑھا تو فرمایا ہر چیز سے بڑھ کے آخری بات سن لو یہ بلد الحرام ہر گناہ بدکاری خرابی اس کے اندر مگر ساری خرابیوں سے بڑھ
کر دیے کہ یہ غلط الحرام ہے. اس شخص نے یہ سنا, اس نے تلوار اٹھا دی, گھر پہنچا, استاد تھا مگر اس کو علم تھا کہ نبی غلط بات نہیں کہتا. اپنی ماں کو اس کے پاس چلا گیا, کہتا ہے کہ آج مجھے نبی کی زبان پر یہ وحی آئی ہے اور میری گستاخی پر کہا گیا کہ یہ حرام کا رسوا ہے, مجھے سچ بتا. تو فیصلہ کر سکتی. اس کی ماں نے کہا نبی نے درست بتایا تھا, خدا نے نہیں معلوم کی درست کہا. کیوں؟ اس نے کہا تمہارا باپ نہ مرد تھا, اس سے اولاد نہیں ہو سکتی تھی, آزاد کردہ غلام تھا, بکریاں چراتا تھا, اس سے میں نے تم کو لیا, تم واقعی حرام جاتے ہو, اس لیے گستاخ نے رسول. مصطفی انقلاب کا نعرہ لگایا, میں نے جو نعرہ امت کو اور قوم کو مصطفی انقلاب کا دیا ہے, اس کا دو لفظوں میں تعارف یہ ہے, اس کا دو لفظوں میں تعارف یہ ہے کہ جس کی ابتدا گنبد خضرا سے ہو اور انتہا کربلا سے ہو. اپنے فیض میں محمدی ہے, اپنے فیض اور تعلیمات میں محمدی ہے, اور اپنے طریق اور منہج میں کربلا ہے. اس لیے آپ کو آخر میں پھر مولود کعبہ کی میلاد کے جشن مبارک کو میرا ایمان کی خد و خال بیان کیے. اللہ نے ہمیں اتحاد کی بھی توفیق دے, ایمان اور معرفت کا وہ نقطہ سمجھنے کی توفیق دے جو میں نے آقا علیہ السلام کے ارشادات کی. ادھر ادھر کا سوال ہی نہ بن نہ عمر گوا, مجھے علی کی قسم دست کبریا ہے علی, مجھے علی کی قسم دست کبریا ہے علی.